فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد الا فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى اله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار يقول الله جل وعلا وقل لعبادي يقولوا التي هي احسن قال سبحانه إن الشيطان ينظر بينهم وقال إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا والنور أبصارنا وجلاء أحزاننا وشفاء صدورنا وذهاب همنا وغمومنا اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين أرجو القرآن في التعريف حمد شكر ثناء رب العزة اسكن ہر اکھ زی حس انسان یسان کہ معاشر سون گھر سن افراد چاہے سو فردی صورت ایسن چاہے اجتماعی صورت ایسن زی حس یمس اللہ تعالی ایمان جلک ایسی قدر یا عطا کرمس سان کہ اللہ تعالیٰ گوس اسلام یت معاشرس کر سو اسلام سے تیلی ممکن یل تمی چیز سلح کر یم سلح آج ممکن اسلام خود اسباب تھی تم کر اختیار شخص آج دود امہ پتہ ادٕ بدل دوا کیا امس انسانس یہ امید تھی کہ اللہ تعالیٰ دے شفا بلکہ امس آج یہ امید کہ مے ملی شفا مگر یہ گھر امہ علاوہ باقی دادن اندر تھی ملوث کیا دوا چھ شروع کھانا معاشرت مچھ مختلف دور ہر اکھ ذی شعور انسان چھ محسوس کرن کہ سون معاشرہ کتن چھ کھڑا اکھ معاشرہ یلاج لن یسری آخر ھذہ الامہ الا بما صلح بہ اولھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنس اکھ معاشرہ یلاج کرن اصلاح کرن علماء اعظام کرن بیا چھین ممکن اصلاح یہ جس نالس نے اصلاح کرد تمہیں چیز نے اختیار کرد یہ وہ چیزوں سے تحقوم اللہ تعالیٰ اصلاح کرن
حضرت بدل کا چیز کا کشتیا ممکن چھو معاشرہ اندر چھ دائی موجود ہی دائیں اندر سمجھ جانتی امراض قلبیہ دنگن دائیں اندر چھو قدیب سون معاشرہ ملو سوئی چھائیس یہ گمان کران کی شخص چھو بڑا رجس اندر سن مگر دنگن دائیں چھو یہ نفر آسان دو یہ چھو بس جسم آسان روح امس چھو بالکل کیا روح چھو امی شخص بالکل بیماری میں مبتلا لن یصلح آخر هذه الامه الا بما قد صلح به اولها ہر دن تا ہر دن سب دن یہ امت اس کی جس کا اس کس کا یہ جس کا اس نے اس لوح پہلو سوئی اختیاری کر یہ اس پنی معاشرے کے اصلاح کرنے اختیار پر نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم معاشرے کے حالات یہ تنویر چھو بچھا اخ عالمی دین پنی کے نامے اندر فرماوان دیگی اخبرانا حارون ایسا بجس خبر حارون ہے حارون منا ان ابراہیم ایسا خبرونی ابراہیم سبر وردی کی توسناو حارون بن معاویہ دیمی توسناو ابراہیم بن سلیمان المؤدب دبا اجل آمش یہ حدیث یہ اثر یا تجھو آمش کرن بیان آمش ولن ان مجاہد یہ کہا تجھو مجاہد اس لیے سردر صاحب مجاہد ولن لما حدثنی مولایا میں آثرون یہ خبر یہ حدیث یہ اثر پانتے میں آزاد کرد قرآن ان اہلہو باتو یہ سسوس عجلہ پنجم گاری کے ہو معاہو بقدہم فیہ زبد اخ پیالا رہے ہیں اخ پیالا اس مدر اس خریب بیچولک و لبن دو دے ہیں الى آلحتہم پنجر معبود ہیں تو اب کسا یہ خرین کے طرف جمن یہ دو دے طرف جمن معبود ہیں قالا فمنعنی ان اکل الزبد تو اب بروکوز یہ خرین کھانی نیش یہ من خود نہیں ہوں دوست کو یہ کوپ چاہتے ناوی ہے یہ چینج ہر کام کو سرکنات چھ گیا مائی تو من میں آئے اور کی بچھا مائی تھی مگر وہ خود اس مگر بھی یہ ماں بولی ہے بھائی درما کرن میں پت کے بارا پچھا اکل رویزی پر تھی یہ دو دن ایک اس ماں بولی درونٹ میں رو پچھا اکل آم حتا ہون و اقل الزبلا امنی ترد دیکھا و شریف اللبن امنی دود دیکھا بچھت بچھا و مالا علی السلام دیم کام کر ام ہون ام چھوک ام سی ماں بودت پشاوی جیسی اصلا اندر مدود یم چیز یہ من ماں بودت گفت ان وقت ناو ہوا اسعاف المنائرہ ایک اسو اس منا نائرہ پہ ایک اسو اس منا اسحاب قال حارون یہ محارون امیر اصرچ خبر دے سو کران زیادی دیا اصر امان کسان اندر یہ من کلمات امان دفن کان الرجل فی الجاہلیہ اب شخص آتا وہ جاہلیت کے زمان اس من اذا سافر پھر سفر اس کا ہے یہی کہی وہ سیاران کو جس سفر خود حمل معہو اربعت احجار پانا سوئی کو سور کہیں تلان سور کہیں سلاستین یقدرو تین کہیں وہ سور بنا ہوا سور دوئی سنے چھے پانا سور تا چھوئی پانا یہی کنجائی کہاں چیز سیون چائے اشناوی آئی سی یا
تیار آسی کرن اس تن خطر نبر کنی وہ کول کے بناوان سیرن ہن کہن ہن مگر یہ بھی تر کن چھتا برون کنی ہا دشن کو کھوڑی آتا برابر اس اک زمانے جاہیے تس منظور کرنی سوئی کرن ہا من بیان فرمان یہ تر کنی نیو بوسی شخص کرن یہ کول بناوان ورانیو یعبدو توری بھی کہیں وہ سی عبادت کرا یہ اس حالت معبود جو اسے بھی چند سے آتا یہ بھی سے عبادت کرا تو یورپی قلبہ ویقتلو ولدہ پوری بھی رچان اولاد بھی اس قتل کرا زمان چھو سوئی اگر چوائی کیا اکے دنگے حالات چھتے ہیں مدد چھے اس تقریباً اس زمان اس پر پڑھا یا سب وہ زمان جاہلی ہے پنجن پچھنے اس قتل کر مگر ہونے دلو اس رچھا ہونے دلو اس ساتھ دیوان پنجن پچھنے دلو اس زندہی دیوان قتل دیو مگر یہ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم اسلام اجداو جلد یوف دعوت مائی محبت الفت اس پہ مبنیس یت دعوت اس مد منع یت شریعت اس مد منع پانوین بادل تھاو حسد تھاو مگر اس چیہ معاشر اس مد ان چیز کبرا ہو یمو چیزوں سے پانوین دویر سسا یمو چیزوں سے سرائی دن چو باقس سرائی آمیر ہو سون معاشر شو نشہ سے ہوئی ہر ایک سے خبر آج چھنے میں کرن میں سیف ہیں آج چھنے میں دوری میں تو ہو رہا تھا کیا یہ مانچی یہ ڈراغ دیم کرن میں مل رہے بھی چھے یا پھر چھوٹے زیانت کے جو ہوتی ہیں ان چیزن کو سون معاشر دعویٰ کر ان چیزن کو سون معاشر برباد یہ کدن سرین اسلامت بڑے ان چیز ولا حفصان کے یہ بیان رب العزت فرمان انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء شیطان چی اخری کہ یہ کہے توہی مت کیا تعال پر تنسل یعنی بغض سے عداوت سے کس عداوت اکثر اس معاشرہ سے ہر ایک افتبت ہم بھی سکتے صرف ایک طرف مجھے مسلمان بے ایک طرف مجھے مسلمان ایک طرف مجھے مسلمان گھر بے ایک طرف مجھے مسلمان کر مگر زدہ حسد کو لکھانا مگر این زدہ حسد کرتے چھے سون معاشر اسباب کرنے اختیار بڑھتے بڑھتے چھوڑی یوں تھا ایک ڈرگ بھائی یوں تھا ایک نشاور چیز بھائی یوں تھا یہ معاشریات یوں ایسی یہ معاشر اس من قتل و بارت دی جا بغل دی جا حسد دی جا کہتے رب العزت انبر بیان ایوں کیا بینکم العداوت والبغضاء فی الخمر والمیسیر ایک ام سب دی اسباب کیا بنا گوڑ جو سبب چھو خمر خمر چھو بنا نشست خمر چھو بنا شرابت خمر چھو بنا انداب سوئی سی یعنی سوئی چھوئی دماغ اس پارت بھی یعنی سوئی تنے چھوئی دماغ کام گئی گئی یعنی یہ کرنی ہی موجود معاشر اسمن تیر چھوئی دو کی ہی یا یہ معاشر اسمن گئی سو مبتلا حسدس کینس وقزس عداوت اسمس یہ کہیں چھو دمان یوس بروڑ مائی محبت ہو سجن آس کی یوس بروڑ پانو ہے ملتار ہو جسن آسان اس معاشر اس مدرہ بلی یہ وقتی بلکہ اسباب چاہنے خدر یہ مسئل سن اس معاشر اس اندر یہ دلی دھوڑ بلد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ سبب کی بیان فرمو کہ یہ سبب قیان نویزیو سبب متعلق آئی تاکیر کرنے بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اقامت پتہ
sahabat kiram antalikir karannya itu sahabat sahabat yang terus sahur ya tadilu akimu wacanasu yim alfaz ikhtiar kiri os moral asan ke sahabat yang kayu terus tinggi pada ujung sesi dia masih di jalan bayan ya ibadah Allah Rabu sejauh bantau لتصبن صفوفكم او لا يخالفن بين وجوهكم سرور سرور ايشر حال لسامو مكمل تيكرا ياد كيو رب العزه تهي دور الرمان من حجر لسامو مكمل يبان السبب الله تعالى رايكم نزل على حسد بابوس يسين انسان عباده شكرا هر آتی سودی دیری یه دی شکل دین دیری دیگر یه دی شکل اسلام از پاتا پاتا پای اوچی یکان آده روح ماشد آخ پر چی بیدی دی دسر آخ پر چی دی دی بای بای تم چیز یکان یه من لوم چیوا سمرام پت چیوا میتی بیدی کر حقیقت چی یه پیدی کر مگر بیمی تر پوچی خصوص دین آب المجتمع سوسیدی پناہ نے خرد چی کیا خصوص کیا بنیادی چیز یہ مکر شخص اس بڑی نظر چھتا ہو کہ جس کالا سب دن چون دل تیری کس شخص اس پر مطمئن کی تیری کس شخص اس پر رائج کی یہ جس کالا خرد دین دار بار کہتے الدین لأنه هو الذي يملأ حياة الناس بالإيمان. يوهي الدين تكتر الشخص زندگي بران إيمان سر والإطمئنان بيشين أرشو وضرب إطمئنان كتلنا وليس شيء يعدل القرب من الله في إصلاح الناس أن قبل الناس بيك شوين كرسوا يجزوك لوك مهينس معشرة سوسيبي کائنات کو رب دے اصلاح یہ دین دار تو منا تے چھی بات نکل اے بات تے ارش وے رب صلی اللہ علیہ اے بات تے مگر چھ کا دین کی کا دین دی مکمل سالا یہ جس کا وقت شخص دین دار وے ہر چیز رو قیامت اس من یہ بھی خود پڑھ کے سوالات آ سن سب نماز آپ نماز یہ پردہ سے بڑا اقوائی دلے مومنہ مسلمانہ چاہیے کر یا پھر تبک رب العزت انکر بیان انہ الصلاة تنہا انیل فحشائی والمنکر یہ نماز چھے جب پہترہ کرن فحشاتوں منکراتوں نیچ مگر یہ نماز پر بولا سا وہ یہ سید عبادت کہ چیز سے خصوص آسا کہ چیز سے آسا بنیادی چیز یہ گھرس فاتس معاشرس تبدیل چکر ہے کس لحظ اچھے پوٹی چیز لائے کیا تو اچھے علماء اعظام کر رہا بیان یک معاشرس کا مسجد ہے یک گھرس نزدیک مسجد ہے بھائی نحبت باقی گھرم ایسی رکھ ہے کیا کہ مسجدی ہم چھوار سب اثر باسا ہے اخ معاشرس اخ سوسے کی یہ من گھرن یہ مگر اخ مسجدی پر بھی ایک شروع ہے اچھا اثر آسان رفو اس روح یعنی عبادت کو اثر چھوار ہے یا جسے نمدی شروع ہے یا جسے نمدی شروع ہے یا جسے فجر کے وقت اس پر پڑا مسجد میں اے بس روکا یہ کائنات کو رفع اشارت ہوں ایمیس بجرائی کائنات کو رب منکرات دونیش یہ ماں بخش مالدار انسان زکاة دنوول کے آئے تیرے بنائی ایمیس کائنات کو رب پاک شکت یعنی یخوز من اموالیم صدقتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ من ہے زکاة یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو تحبیرہم وَتُزَكِّيهِمْ بِهَا جبتا رب رس امسی پاہ یہ منحظ مقدی امسی تذکیئے لفت یہ نمزکاتی
ഓയാ ഇബാദത്ത് ചെലവിട്ടുണ്ടാകാം ഇബാദത്തു ഹഖീഖ അർശ് വലി റബ്ബ് സലഹ മഗര ഇതേക്ക് തർജി മുഹസിബ് ഇസ്ലാം ഹൈ സൂറത്ത് അല്ലാഹ് തആല ഫർദസ് ഇസ്ലാഹ് കരന കാരണം ഇസ്ലാഹ് അതാ കരന മാശറഫ് ഇസ്ലാഹ് അതാ കരന ദേക്ക് ഈ ചെറുസ് ഈ ചെയ്യുവാണ് റോദ ചെല ഈ ഇബാദത്ത് മഗര മന്നാവ് മല്ലം യദ ഖൗല സൂർ വല അമല ബിഹി فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه رسول الله صلى الله عليه وسلم بيان فروح يمن أقل قوله والد روضا دانيا يمن أقل والد رب سنة حاجة دين شخص روضا روضا ويا روضا سيش شخص الإسلام فليس لشخص بيش أمسي لشبك روضا بيش ما تيجي روضا يقرأ بس ولا جدار في الحاج ولي شكل حاج قرن هو الآجي يهيه بلا يقول ريسي
Dindar şunu, dua kedi ne var aslan ki? Kendi bir şapata,
مش أرس بويد ربك روح من ملا خرب كل شيء الجواب دي برها شيطان شو جزاي شيطان شو حر آية كان كي تهون جس اتحاد تهون جس اتفاق تهون جس اصرار أرجو جس باربا إن الشيطان ينظر بينهم يشو كاران نبي آخر الزمان صلى الله عليه وسلم فرمايا قالوا إن الشيطان قد يئس أن يعبدوه المصلون شيطان كو مايوس يشو كده كل مايوس إيمان أخ مايوس إيمان شو أن يعبدوه المصلون في جزيرة العرب كعرب كس جزيرة أندر يئمس العبادة شيطان سكين قد عبادة كان مگر وہ تغییر قلوبهم یا علی بروڑا حدیث صدر ولیکن فی التحریش بینهم مگر شیطان جو بلکل بیجزا عبادت یہ استقر مگر مسلمان مومن خیدن جلال عدر بائی اخ اکسل بابت اخ اکسل فزار یہ شکل اس حرف ہمیں سکوشی سے بھی شیطان يروز إن فوشش إن الذين تقوا إذا مصهم طائف من الشيطان تذكروا ما قد جاءت خيدوا يم الله طرف قوة البجاسة يم دين دار بند رب السياسة يم تبدل قول شيطان سيدي أتصاجي قد جاء يم تبدل شيطان يم تبدل قول شيطان يجاني ولكني شيطان تمن جن تمن جن جن خبر آسان مگر کار یہ بھی کھوچن وہ اتبائی نہ تو سب آسان یہ بھی دین دار آج یہ تھا کہ انچہ بارا بھائی جزام کار بیان یوسی پاگوس یوسی عداوت یوسی دین ان بیان اک سبب آسے چون ان اسبال شہر الغدو الو غدو شیطان چو ساری اپنے جاتے پہ کی پوچھتا ہے یہ شخص اس چرائت کھتا یہ چھو رشتہ کی پتہ یہ چھو حمزہ یقین کی پتہ یہ چھو اشنا مدرائین کی پتہ تو یہ آب مند بولا مائی ادام اس فرماوان تو انا اس حال خضبو مفتاہ کل شر کسی اشتاو دے قدم چھو یہ چھو حر کل شر چھو انی اسر چھو دے شر علی ہون دروازو بتراوان تو یہ کر نسیت تو بسیت محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم تين جدي الشخص قال موث لا تكذب لا تكذب لا تكذب من شرارة حسائي قال يا شيء سبب شرارة عن سرقة سبب الإيمان والجاء بقزا بقز كين عن سرقة رأس لتبطل تبوي سرقة يا نشن تحفظ التبديل كافرات ايش بقزا يوسف بقز ما تقول و يحدور ذات جواب يو اي بغض خار اه كارتو ان يخبر شيء من المبتغى قال يجي بغض شو يو هو شو سيورا وحسنس يلي كم يسود بغض رايسة مدريكي يو شو سيورا وان قال ان سي جو حسن جواب او حسن شو سيورا وان قال جينا يشو كان مختلف اسباب اختيار بينس بويس كرام لكار یقمت معاشرش تبایی چاہتا بیشو سہر سائیوان خردہ بیار چونی کے نس آت گمائی من کوتا اخ پریشنی من کوتا اینکہ تار بچے گمائی جو سکران لیکن تار بچے پریشنی یہ مستر نچیو سوچی بیچار کیا رک پوچ پن زندگی آسان گزارت مگر یہ بسی دلس مجھے بابل چوز یہ بسی کیے نچوز یہ بسی حسن چوز یہ بس کیا چوز أمس قلت يا أش دين داري ما كان سطره إيش الدين دار كي؟ دين دار شو بين الدوي في المحبة ناس سجل الإحسان ما شرف اجتماس سوسيتي هذا إيش بار ما رسم بل كسر شو خميش الإحسان كي الله سبحانه قلت يا أش ما نبي المحبة كلام ما غير المحبة أيوب شو مول قصد دياس اگر مولا نماز پریشنی ہے پرابلم ہے یعنی قرد پر کانتا پوشش رنجن آب دلیج رنجن دواہ دلیج مگر
مولس كن وسام زندية لندن تشوف بيرني كاي بتجيه عم سيرسام نكتة وهذا كمان ثلاثة مواحدة تكشي تكلي رسمان يسبت بالكل إيمان آسو تشوف من دبا هي مولد تفرشي تقدر كرنم بوي كرنم يي فرشاني يا أيها هون سيرسام نمان تكلير تاي نمان تكلير اسبر ايمان تاي ارشي كمزوري ولكن ارشي بوري سبرق مسبر ايمان اخبات تشي كمزوري شخص اساس رسول الله صلى الله عليه وسلم فانو الماشر مدلار نتراب حر دوا بروش فانس ماشر تيو اتاو هيد الدوا جيو فانو من كرد دشمن فانو من كرد الولاي أهل سن قتل مال تنب قتل أولاد يوم قتل مگر اتسي كنس مدري جمع سبب جاو سبب استوكي مكي مشرقو من وقت يلي رسول الله صلى الله عليه وسلم دعوت دير قولوا لا إله إلا الله بل وقت قلت دير بل كيف بس يكي أبو إمامون وانا أسيب لها تشير يا عزيز تاني هريبان چي پتلائي كي آمان يلوغا خودا تاني اسبائي قبر سبس من امين امانت دار صادق وغي مجد ام امنا لتاريكو آلحتنا لشائر مجنون اغشترا وخبان اني معبود امس مجنون شائر سلو كتولي كتول سلو رسول الله صلى الله عليه وسلم مجنون وده سنة صادق امين يلي تابو هيد اشتاد كاي تاتو كي سيدي مخاي اوه جتان ويوان اجعل الآلهة الاله فائدا ايه ايه بنا ايه جيت معبود اقول ايه ايه اقول معبود بنا ايه جيت معبود شي ايه اتسي معبود سويت سويت لك مجين إن هذا لشيء عجاب يجب بجيب شيئس كي بايسي يمن بلا هر مگر الله تعالى انتي اقل ما تلتاو يجب بجيب شاب يه بادوش محبت بادوش الله لاي انت بادوش محبت مانو كائناتي كرم بجيس مثال صحابي كلام يجب من مقدس كتاب فرمون محمد رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم رسول والذين معه به من تبصر شيء أشتاء على الكفار رحماء بينهم أديار كرد سكت مگر وان ويت جاشوك وان ويت جاشوك رحم دلي يوم انت يرحم دلي يرحم كنتم جمال يدعو جمال دين داري او دين داري كان سيكا مضبوط يلي التوحيد اسمع كالي يلي التوحيد ارشو الرب انت من دين انت للرفقود كل شيء بيضا اذن كبير دار التوحيد باش مرا يوشي حصل كارن بول نبارش نا قدائي چوين تاقنية رسنا یچو تاغیر کو کون دار دشمن ہے ربا شاید جی مدو مو جون علی نے سو کوئی جون مگر نہ کوئی نہیں جون کی یچو اللہ تعالی سے رزق تقدیر اس نال ہے جی اور دیم یہ شخص تو یہودی کسرت اختیار کر اور یہ دین دلی اس یچو یہودی کے تم اختیار کر یہودی صفات اختیار کر یہودی یہ کسرت اختیار کر دین قصد قبض نفرت ستاو اهل سان اندران مستی جو اس کی اثار حضر سوئی قبض سوئی کی جو مسلمان بنا مرد بیت کر لو یردون اکم من بعد ایمانکم کفارا حسنا من اند انفسهم سوست من سین من حسن سوست من یسخانی من قول جمال یسی قبض یہ جو من امراض القلبی یہ جو دل چو گمائے ہوں
يبقى قد اسم يوم القيامة ارسل دور الان عن سرط الله فضع فتنة مبنى سرط كارش فتنة المطلوب تعالى سبحانه اخصى فولتا كار شو انك فرشين المطلوب تعالى روت كار اصير كوي زندگي مدارا مگر بيك اسعار لئي راس كي تنبو كي كاري مبتلا فرشين دي كاين تبعي بيرا اختيار كار سوی سحرام اختیار کر سوی کارا جادوان اختیار کر اصل چھے بسی دیمان چھے دی یو چھے بس حسن یو چھے بس بطل یو دیکھو دو تائیں بود ایم لوگ یو مسلمان قسمت پریشان کر ایم لوگ یو پریشان کر اسے حرسن لہذا ون چھموک ان اللہ لا یغیر ما بقوم اللہ تعالی چھو کنی قوم اس دین اس کارس تغییر و تبدیر کرن حتى يغيروا ما بانفسهم يجس خالص من قوم بان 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 يتغير تمي تياري نهي ما زي تسمع قنا هرما جس كان جاي كويسه قنا دار دا خرج وانا اجري بين قنا تو بتكيا سول خار تمان انا نتو نو تياري بان بيجس قنا من واپس نا بتونا اجري بين قور بيجا عادتی طور تے چھے اچھا بل منہن بے کے طرف چھے پاسان اگر ایک دو وقت کے سبسان کم سری اسباب تے شریعتا منہ سکی باب کہ وہ دروازہ ہی کون بند یہ وہ دروازوں کی ایس مومن اس مومن اس بگوز آئی تھی درس ایس مومن اس نفات آئی تھی درس شریعتا تے ایس دروازہ ہی بند مائی محبت پانوے خیر خائی یہ تھے کہ زن نفس بدا بعد زن آدھو روت زن ہمیشہ پانیس بوئی اس کو دولت کے بھی پاک بھنیا آسان تیمی آسان طرح خرم اس کے ایمیس آسان زن کو مجھے یہ یاسی کے مرمون یاسی مرے سائی نفرت وہ نے ایک گھر کے بہت زن او تو کائی روح پانے یو پانوس وہ انتائی کو ملوات مچا گھر کے بہت زن لكن علماء الإسلام قالوا البيان يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم كفر رواية وظلم لشيء اجتناب كرم بجم قنت بيت شوط النخل قول أي تلاسما تلو بذر خاوة تلو بذر إيجي كيس خاوة اوزر گئی خوابو ایم اسمائی کیا پریشنی کرنس ایم اسمائی کی کرم پرنس ایم اسمائی کی گرنس یہ جس کارس کے دنیا سے بھولا پتا سا پچھ ایر کی طرح ہوتا ہے ایم اے میری بوئی پریشنی مت مبتلا ہو سا یہ جو سبب بنا نفرت ہے یہ جو سبب بنا بغض یہ جو سبب بنا حسد تر اور تر آنی بات کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکبر بیان اگر اتنا نفر گئی سب سبید مکمان میں قلق کام کر کہ امسی جیسے بیجی کیا بیجی کیا جب تک یہ بہت ہے امسی شکر ہے یہ یہ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس شناس پائی ہوں ہر حقی چیز دروں میں آمد کر اس کے لئے حدیث مبارک کے اندر آپ بیان کر اذا کنتم سلاسا یہ کتے گئی سے وہ آسان فلا یتنا جنہ اسنا فاتويسون كيا يوسفون نفرا يسويسون يعني طاوة فإن ذلك يمضينا عن سويت أي شخص قال لنا شو كم اسمه تبديل شو هو اسمه تبديل إنسان سندني تبديل لسه أي إنسان ما بيش كان أنت شو تيجي جالو كأي أنت شو تيجي بيز ولا تكلم يدك تكلم هو تمسك دراس عن الزين تبطل الكويس لا دراسة جبار یہ چیز آئی بند کر تم سری چیز کروان میں آمد کر سری خود کر یا قد قد اگر نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم فرمو یعنی سال سری نشع آئی خسان تم قم کی جو حرام آسا قد بھی کہا ہے کھانے سے جہد ہے اے تیو کھانے سے جہد ہے اگر انجیکشن سری جہد ہے یعنی سال سری نشع
قليله حرام أنه كم تشو حرام لهذا سون ما شو شعص تبديل سون ما شو شعص منقص ايه باري شيء اخ اكسل دشمن دين اخ اكسل بغض اخ اكسل زد لو انت يقام الزدنية كيتا كنت لك ما يتري بيو جشنا فانم كان كان كلمة شنا كان كارا شنا انا جاي زندگی جس نے کائنات برحمن ہونا خلق کل جنہ والانسا کتا لیا قلوب جسے چاہتا اللہ تعالیٰ سے دیگی بات کر سکتا چاہ پسنے پانی معاملات کی عبادت بنا مگر تجھو مجھے پانی کی عبادت کی کیا دشمن دیری مذہب دیتا خصوصاً یس تبدیل شکرہ کا دو افزسنس سگو خوب دل ریاض خوب دل ریاض سگو زیچہ هر اخشی کوشش مطبعی بود فیدیو المانی هر اخشی بروان بروان پاکنیس کوشش کرا که نیگو سن دستا را اور روک انسان چا هنیش پاس روان یا چی جملی او تو تایم بیسی چا پان سی وقت متعلق سوال جوا وان کاف متعلق شی وان چی جا آیا سو متعلق سوال جوا پان اس کار حق کے مگر بود کیا کار مومن چا هنیش کار کرا اللہ یلی مومن اس یوری دیشنی دیر مجبوری کرن تیلی پانی خرابی مگر یوری پانی دیشو سوال کرن یوری پانی دیشو سوال کرن انا اوشن ایسا سر خود در بکرن ہر انسان ایسی دیل دیلی یا رو ہنگی ہر ایش ایسی مومن مسلمان پاس آسو یہ ایس مجینا قیمہ پر رائی اینکم در سوف ایسی ایک شیئر کن دیو سوز یو ہے والا کہ حفظ کر دیو لا تاکو دو یہ دیشر قبول کی یہ دیشر اپنا تو دوئیو یہ دیشر کھوٹو صحیح سامانی اختیار کریو اس میں پر یہ کہی دیو بلکہ پاک روز بلکہ اچھو پتا اللہ تعالیٰ سے کیا اچھو سوال جواب کاری نام کی سوال یہ ہے دیشر چوئی سمائی کیا کرا یہ جو سائن دل میں جو بہت مائی کس کے رب العزت نے اگر بقائی حیات کرے یہ وہ جو جواز کا کرو اللہ تعالی کا سبحان رب انسان جب وہ مرتا تھا پر جا ہوتا یہ کلا درس بیٹا ہوتا ہے رب سان پڑھ کر اللہ تعالی سان کا جب مہان کر اللہ رب العزت کا سین کام کر دو سان پریشانی کر دو سین ہم تو کم کر دو رب سان مشکلات کر دو رب سان دار دے دبا سان مرض دے شفا رب سان دار دے دبا سان مرض دے شفا بارک اللہ لنا وفقنا للعظیم ربنا وهياك في الآيات الذكر الحكيم إنه تعالى جبار كريم من تبارك من الروح